कैसे गुजारें। अभी मैंने कहा है कि ईंटें जुड़ती हैं तो घर बन जाता है और दो दिल मिलते हैं तो ज़िंदगी जन्नत बन जाती है। आइए देखते हैं कि ज़िंदगी इंसान की कैसे जन्नत बनती है, हमें कैसे हुक्म दिया गया है। अगर शोहर और बीवी आपस में एक दूसरे को बर्दाश्त करने का मादा रखेंगे तो उनका घर ऐसे माहौल में आ जाएगा कि वो मिसाली मर्द और वो मिसाली औरत कहलाएगी। देखो, हर औरत को चाहिए कि शोहर के घर कनाअत वाली जिंदगी गुजारे, यानी जो दाल रोटी खुशी से उसके शोहर के घर मिले उस पर राजी हो जाए। ये उससे बेहतर है जो औरत इसरार करके जबरदस्ती अपने शोहर से हासिल करे और शोहर उस पर नाराजगी का इजहार करे। इससे कोई फायदा नहीं है ना, अपने घर का माहौल खराब होता है। फिर नंबर 2, अपने शोहर की बात को तवज्जो से सुने और उसकी बात को अहमियत दे और जहाँ तक हो सके उसकी बात पर अमल करे। इस तरह औरत उसके दिल में जगह बना लेगी। और ये बात तो है कि अगर किसी से, शोहर से भी क्या, अगर किसी से हम बात करते हैं और वो बात हमारी तवज्जो से नहीं सुनता तो सुनाने वाले का दिल बुझ जाता है और शोहर जैसी जात को तो गुस्सा भी आ सकता है। नंबर 3, अपनी जीनत का ऐसा ख्याल रखा करे कि जब वो आपको देखे तो वो खुश हो जाए, और जब वो आपको देखकर खुश होगा तो वो किसी दूसरी औरत की तरफ माइल नहीं होगा। अक्सर मर्द ऐसे होते हैं जब घर में उनकी बीवी उनको खुश नहीं रखती तो वो इधर उधर मुंह काला करते हैं। सादगी के साथ गुस्ल करना, वजू करना और अपनी आंखों को सुरमा लगाना, खुशबू का एहतमाम करना। किसी भी तरह की पसीने की बू अपने शोहर तक न पहुंचने दे, क्योंकि इससे मोहब्बत में कमी आती है। कोई भी ऐसा रवैया इख्तियार न करे कि जो शोहर के लिए वो नफरत का बाइस बन जाए। और नंबर 5, उनका खाना अगर वक्त पर तैयार रखेंगे तो कोई गलत बात घर के अंदर पैदा नहीं होगी, क्योंकि देर तक बर्दाश्त करने वाली भूख भड़कती हुई आग की तरह होती है, और जब इंसान को भड़कती हुई आग की तरह भूख लगी हो और उसको खाना नहीं मिलता तो फिर उसका गुस्सा भड़क उठता है, और गुस्सा उस खोलते हुए पानी की तरह है कि जहाँ खोलता हुआ पानी के छींटे पड़ते हैं वहाँ से स्किन को झुलसा देते हैं। और उनके जब सोने का वक्त हो, आराम करने का वक्त हो, तो ये औरत की जिम्मेदारी है कि घर के अंदर पुरसुकून माहौल बनाए, क्योंकि जब नींद अधूरी रह जाती है तो तबीयत में गुस्सा पैदा हो जाता है। नंबर 6, उनके माल की निगरानी और उनके बिस्तर की हिफाजत करना ये भी औरत की जिम्मेदारी है। सूरह निसा में आता है कि नेक साले औरतें वो होती हैं जो शोहर की पीठ पीछे उनके बिस्तर की हिफाजत करती हैं, अल्लाह की हिफाजत के जरिए। उनका माल फैशन में या किसी और गलत काम में मत उड़ाना, क्योंकि इसकी भी अल्लाह के यहाँ पूछ होगी। और नंबर 7, औरत को अपने शोहर की राजदार रहना चाहिए, और अगर आप अपने शोहर की राजदार रहेंगी तो शोहर भी आपका राजदार रहेगा और इस तरह आपस में प्यार बना रहेगा। और अगर आप उसके राज को फाश करेंगी तो शोहर का एतमाद आपसे उठ जाएगा और दो रुखेपन से आप भी महफूज नहीं रह सकेंगे। जब वो किसी बात के गम में मुब्तला हो तो उसके गम में शरीक रहना। जब इंसान किसी गम में मुब्तला होता है तो उसको उस टाइम अपने खुशी का इजहार नहीं करना चाहिए, और जब शोहर खुश हो तो उस वक्त अपने गम के असरात अपने चेहरे पर नहीं लाना चाहिए। ये बहुत ही अहम बात है, और यहाँ से कुर्बानी होती है। ये औरत कुर्बानी देती है इन चीज़ों की तो फिर इसकी कुर्बानी परवान चढ़ती है। ठीक उसी तरह कि जैसे एक अनाज के दाने को अगर आप बोतल में डालकर घर के अंदर 1 साल तक भी महफूज रखेंगी तब भी दाना नहीं उगेगा, लेकिन मेरी बहनों, अनाज के दाने को मिट्टी में दफन होना पड़ता है, जलील होना पड़ता है, और फिर उसकी कुर्बानी ये रंग लाती है कि उसका सीना जब ज़मीन पर तंग हो जाता है तो वो ज़मीन के सीने को फाड़कर बाहर आ जाता है। बस इसी तरह जब हम अपने आप को अपने शोहरों पर सेक्रीफाइस करेंगी तो इंशाअल्लाह हमारी कुर्बानी भी यही रंग लाएगी। और एक हदीस में आता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम किसी से दोस्ती करो तो उसकी बुराइयों को दफन करने के लिए अपने दिल में एक कब्र बना लो जहाँ उसकी बुराइयों को दफन कर सको।
شوہر سے اس کی کبھی بھی غلط رویے کی شکایت مت کرنا، وہ بھی انسان ہے، اس سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، وہ بھی آپ کی کوئی خاص چیز بول سکتا ہے، تو بس یہ مت کہہ دیا کریں کہ میں تو ہمیشہ آپ کو اپنے لیے ایسا ہی پاتی ہوں۔ اسی لیے تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اے عورتوں تم شکر گزاری کیا کرو، تم شوہروں کی ناشکر ہو، اسی وجہ سے میں نے تمہیں معراج کی رات جہنم میں زیادہ تعداد میں دیکھا ہے۔ تو یہ شوہروں کی ناشکری بہت ہی شدید ہے، اس سے انسان جنت یا دوزخ کا حقدار ٹھہرتا ہے۔ اپنے شوہروں کی خوشیوں کو کبھی بھی غصے میں نہ بدل دینا، اس طرح تمہارے گھر کا سکون برباد ہو جائے گا۔ غصے کے وقت خوشی کا اظہار آگ کی طرح ہوتا ہے کہ اس کو غصہ آیا ہوا ہے اور آپ خوش ہو رہی ہیں تو اس کو اور غصہ آ جائے گا اور آگ اور بھڑک جائے گی، اور اپنی ہر خوشی کو ان کی خوشی پہ قربان کر دینا، اپنی خوشی کو ان کی خوشی پہ قربان کر دینا۔ اس طرح اگر آپ اپنے شوہر کے ساتھ رہیں گی تو آپ کا شوہر بھی ہر لمحہ آپ کے ساتھ رہے گا۔ ایک عورت آج بھی اس دنیا کے اندر ایک نہیں بلکہ کئی عورتیں ایسی ہیں جو اپنے شوہروں کے ساتھ حسن سلوک کا مظاہرہ کرتی ہیں۔ ایک عورت کہتی ہے کہ ایک بار میرے بچے اور میرے شوہر بیٹھے ہوئے تھے تو میں نے ان کے سامنے جا کر کہا کہ میں آپ سے کچھ شیئر کرنا چاہتی ہوں، اور جب میں نے اپنے شوہر کے حسن سلوک اپنے بچوں کے سامنے گنوانا شروع کیے تو میرے شوہر کے چہرے پر ایسے خوشی کے اثرات تھے جو اس دن سے پہلے میں نے کبھی نہیں دیکھے۔ وہ کیا تھے کہ جب میں بیمار ہوتی ہوں تو میرے شوہر تڑپ جاتے ہیں، ان کے دل میں عجیب اڑھن اور بے چینی ہو جاتی ہے، اور وہ میرے لیے اچھے سے اچھے ڈاکٹر کا انتظام کرتے ہیں، میرا علاج کراتے ہیں۔ جب میں شاپنگ کو کہتی ہوں تو مجھے ہائی کوالٹی کی شاپنگ کراتے ہیں، اور کہتی ہے کہ اس روز کے بعد سے میں نے اپنے شوہر کو اپنے ہر مرحلے میں ساتھ پایا اور انہوں نے دل جمعی کے ساتھ میرا تعاون کیا، اور میری ہر کامیابی میں میرے شوہر کا سب سے پہلا ہاتھ ہے۔ کبھی بھی بھول کر اگر ایسا ہو جائے کہ شوہر سے کوئی چیز بیوی کی بھول جائے تو فوراً یہ نہ کہہ دیا کرے کہ میں نے تو ہمیشہ آپ کو ایسا ہی دیکھا ہے اور آپ تو ہمیشہ میری چیز کو بھول ہی جاتے ہیں۔ یہ ایسا رشتہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے مضبوط کرنے کے لیے ہمیں کچھ دعائیں بھی سکھائی ہیں۔ اللہم انی اعوذ بک من جار السوء ومن زوج تشیبنی قبل المشیب ومن ولد یکون علی ربا ومن مال یکون علی عذابا ومن خلیل ماکر عینہ ترانی وقلبہ یرعانی ان رأى حسنة دفنها وإذا رأى سیئة اذاعها۔ یا اللہ میں تیری پناہ چاہتی ہوں برے پڑوسی سے اور ایسے جیون ساتھی سے جو مجھے بڑھاپے سے پہلے ہی بوڑھا کر دے، اور ایسی اولاد سے جو مجھ پر آقا بن بیٹھے، اور ایسے مال سے جو عذاب کا باعث ہو، اور ایسے چال باز دوست سے جس کی آنکھیں میری نگرانی کرتی ہوں یہاں تک کہ اس کا دل بھی میری نگرانی میں لگا رہتا ہو، اور جب میں کوئی بھلائی کروں تو اسے دفن کر دے، اور جب مجھ سے کوئی برائی ہو جائے تو وہ اس کو نشر کر دے۔ ایک دعا اور سکھائیے، ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ اے ہمارے رب، ازواج کا لفظ میاں اور بیوی دونوں کے لیے آتا ہے، ہم سے ایسی اولاد ہمیں عطا فرما جو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک ہو اور ہمیں متقین کا پیشوا بنا دے۔ دیکھو اللہ کے نبی نے ہمیں کیا کچھ نہیں سکھایا ہے۔ اور اسی طرح شوہر کو چاہیے، جیسے کبھی آپ نے دیکھا روٹی ایک ہاتھ سے نہیں بنتی، دونوں ہاتھوں ہی سے بنتی ہے، اسی طرح شوہروں کو بھی چاہیے کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو زندہ کرے اور 700 شہیدوں کا ثواب لے۔ وہ شہید جس کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت کا مدعا سنا دیتے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اماں عائشہ کو حمیرہ کہا کرتے تھے اور پیار سے کہتے تھے کہ عائشہ تم مجھے شہد سے بھی زیادہ پیاری ہو۔ تو یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ ہر شوہر اپنی بیوی کو اپنی طرف سے خوبصورت نام دے، اور چاہیے اگر بیوی مصلی پر بیٹھی ہو تو شوہر پیار کے 2 الفاظ بول دے کہ تم آج مجھے مصلی پر بہت پیاری لگ رہی ہو اور آپ کا دوپٹہ بہت پیارا لگ رہا ہے، آپ ہمیشہ نماز پڑھا کریں۔ تو انشاءاللہ اگر بے نمازی عورت بھی ہے تو انشاءاللہ عورت کی اس کوپریشن کی وجہ سے وہ نماز پڑھنا شروع کر دے گی۔